جو پاکستان سے پیار کرتا ہے اب اس کا ہاتھ مجھے نظر نہ آئے
مجھے زیارت کرنی ہے محب وطن پاکستانی کی چاہے وہ آگے بیٹھا ہے چاہے پیچھے بیٹھا ہے ذرا کیمرہ گھمانا ہے اور دکھانا ہے کون کون یہ محب وطن پاکستانی ہے کہ تیرے صدقے میں آقا ہم کو پاکستانی بنا تیرے صدقے سے آقا ہم کو پاکستانی بنا پاکستان کا مطلب کیا پاکستان کا مطلب کیا محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ تیرے صدقے سے آقا ہم کو پاکستان ملا پاکستان کا مطلب کیا بولو لا الہ الا اللہ محمد رسول میزبان ہے تو بہت خوبصورت کلام کی اعلیٰ حضرت کے لکھے ہوئے اشعار اور پیر نصیر الدین علیہ رحمہ کی تضمین سبحان اللہ یہ آپ کو کس قدر پسند ہے آپ سبحان اللہ کہیں گے تو بڑا لطف آئے گا کوئی دنیا متاع میں خدا را دمیو دری
کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے جانے اور کچھ محض بیانی خدا کا جانے ہمارا بھائی جہاں اور ان کے سب گھر والے
اس گلی کو سجا کے یہاں سٹیج لگا کے کیا بتاتے ہیں کہ میلاد منایا کر تینوں رنگ لگ جاوڑ میں میلاد منایا کر تینوں رنگ لگ جاوڑ Shabu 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 Sh
مهربان شاہ حسین ہے درخت مانگا کرو وسیلہ کا پیش کرتے ہو کیا اللہ درخت نہیں سنتا ہماری سنتا ہے اللہ ہر شے پہ قادر ہے بے شک ان اللہ على كل شيء قدیر اللہ ہر شے پہ قادر ہے لیکن میرے رب کو یہ بات بڑی محبوب ہے کہ اس کے محبوبوں کا نام لے کے ان سے دعا مانگی جائے وسیلہ پیش کر کے مانگا جائے اس لیے ہم کہتے ہیں دعاؤں میں نداؤں میں جو واسطہ اسے بنائے گا دعاؤں میں نداؤں میں جو واسطہ اسے بنائے گا بہشت کی ایسی سیدھی راہ حسین ہے میرا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے میرا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے میرا اس کو چاہے ایک دفعہ ہی کی ہے وہ یقین دونوں ہاتھ اٹھا کے اس ہستی کے نام پہ بولے گا میرا پیر علی حجویری